السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ خیریت ہے؟ میں ہاں تارا ناچی دوست محمد صفدر، تو سن دے سارے یوٹیوب چینل نکما مندا، کیا حال ہے؟ سن ٹھیک ہو؟ خیر خیریت ہے؟ خوشی ہے، راضی ہے، تکڑے ہے، خیر میرا تری زندگی دی خیر ہو جی، تھم پھرو انشاءاللہ خیر ہو، مست رہو، جاگ دے رہو، ساری ویڈیو نال میں جڑا جڑا رہو دوستو، ساڈے چینل کو سبسکرائب نہیں کیتا تے جلد جلد کرو، وان کرنا ویڈیو سٹار زنی ویڈیو لے یار اوے ہاں کیا وجہ میاں پکوڑے ہیں، سموسے ہیں، بوتل ایک مرغی بھی ہے، بکرا پکتا پیا اج گھر کھا گیلانی دا پوترا دا پے گھر کھا گنسو گھر کھا گنسو تو نے جلدا دکان کو اچھا دکان یار ٹھیک ہے کپڑے تے ایویں پاتی ونا جی میں تے کرسی تے اساں تے کو باو نے گیلانی دی کرسی تے ہے چلو میں گھن کی جاؤں دا کو اچھا جلو ہاں موٹر سائیکل چلا تے کافی ٹائم تھی کے ہن جلدے پہ ہونائی کپڑے سپرے جو کپڑے پا کے میں منہ دھو کے پتہ نہیں ووٹ جی سان کو ٹائم دیتا گیا 3 بجے تا لیکن اساں نہ کافی لیٹ سے کھڑے 3 بج کے 10 منٹ سی گن اساں لیٹ تھے ودا کسن جڑا نہ اگے چاتھی توڑ گیا کھڑے دیکھو والا چاتا من نہیں کڈیا کے لیٹ تھی گیا کچھ نہ کھا جو سار اساں تے پہنچ چکے عوام جا رہی ہے ماشاءاللہ ساری ہے بیٹھی کیوں بٹھے سن جتھے ساری عوام جڑے بیٹھی ہے پہلے بزرگ السلام علیکم جناب کیا حال ہے سنگ ٹھیک ہو خیر خیریت ہے دادا جی او دلا کیا حال ہے ٹھیک ہو ماشاءاللہ سنگ ساری عوام خالی انتظار وچ بیٹھی ہے السلام علیکم جناب کیا حال ہے سنگ ٹھیک سارے کو سنگ سلام تھی ہوئے سنگ کیا ٹھیک ہو سنگ ساری علی عوام سنگت ایتھا بیٹھی ہے انتظار وچ تے کافی ویٹ کرے نے پن حالی تک نہ پہنچا کہ نہیں چاچونی ہوتے ہیں اساں کھڑے ہیں رستے چ واہ ویندے تے وال حالی عوام ساری انتظار ہے حالی تک کیا نا ہے کی ہوندا پتر دا نا موسی علی موسی علی موسی دا بیٹا ہے تے موسی علی گلانی عوام دے دی نال انتظار ہے تے اساں ایتھے آ کے کھڑے ہیں کافی ویٹ کرنے دے کھڑے ہیں حالی اچھا ہے تو ال جی میں انا لتا نا ایک رہنے کیا حال ہے آ جلو ابو گڈی میں نا بیٹھے جا سنگت میں عوام انتظار ہے گڈی جڑی ہے گیلانی تے پوتر دی اگے کافی انتظار کیتی ہے تسا چاول ہی کھاون نے چاول پکے پین تے دا ایڈو گڈی سے ماشاءاللہ آ چکی ہے گیلانی دا جڑا پوتر ہے نا یہ اندر بھی استقبال کرنے دے سارے دوست ایک بائک پہ یار بولا پا چل جل جل جا فوج پارلیمنٹ میں کام کرو گے تو انشاءاللہ آپ کو اللہ تعالیٰ چاند لگائے گا، اللہ آپ کو عزت دے گا، راحت و سکون والی دن کی عطا کرے گا، انشاءاللہ آپ کو ایم این اے سے نہیں وزیر اعظم ہی بنائے گا۔ ہم تو دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ پاکستان کے اندر نیک حکمران آ جائیں، نیک پارلیمنٹ ہو جو ہماری رسول اللہ اس کے مطابق زندگی گزارنا اور ہر ایک مسلمان کے آپ کو حقوق کا خیال رکھنا۔ ہم انشاءاللہ آپ کو مبارک دیتے ہیں، ہمارے کوئی آپ سے مطالبہ نہیں، نہ ہم آپ سے یہ کہیں گے کہ آپ ہمارے یہ کام کرا دو، لیکن اسباب ضرور اختیار کرنا ہے، اسباب کے بغیر تو پارلیمنٹ بھی نہیں چلتی، اس لیے کچھ چھوٹے چھوٹے ان کے مسائل ہوں گے انشاءاللہ۔ تو میاں کامران مرل تو ہمارے بہت ہی قریبی دوست ہیں اور بچپن سے ماشاءاللہ اس علاقے کے اندر
انہوں نے کچھ محنتیں کی ہیں اس وقت یہ عوام بیچاری بجلی سے بڑی پریشان ہے بجلی ہے لیکن وہ ٹرانسفارم ہے لوڈ زیادہ ہے وہ کبھی خراب ہو جاتا ہفتے میں دو دو تین تین مرتبہ ہم بھی آپ کے ساتھ جان و مال کے ساتھ قربانی دیں گے جان اور مال کے ساتھ قربانی دیں گے آپ کے ساتھ جب بھی آپ ہمیں آواز دو گے ہم انشاءاللہ لبائیں گے لیکن ایسا نہ ہو کہ ہم آپ کے دیرے پر چلے جائیں میں آپ کو پچھلوں بھی سال سنا رہا ہوں آپ تو ابھی نہیں ہے نا اس لیے کہ بھائی ابھی تو ٹائم نہیں ہے پھر کل آ جانا پرسوں نہیں انشاءاللہ آپ کے دیرے پر جو بھی کوئی غریب عوام آئے گی انشاءاللہ آپ ان کے ساتھ اچھے اخلاق اچھے رویے کے ساتھ انشاءاللہ آپ ہمیں بڑی خوشی ہوئی آپ سے مل کر اور یہ آپ نے اچھا کیا کہ ہمارے پاس آپ تشریف لائے ہم آنا چاہیے تھا آپ لیکن آپ ہمارے بیٹے ہیں انشاءاللہ اس عوام کو دیکھ لیں آپ یہ تعلیم کے لیے بڑے مشکل ہیں بیچارے پریشان ہیں اتنی فیسیں نہیں بھر سکتے اتنی مہنگائی ہے تو اس لیے ان کا حقوق ان تک پہنچنا چاہیے اللہ آپ کو دنیا آخرت میں عزت دے گا انشاءاللہ باقی ہمارا انشاءاللہ کوئی مطالبہ نہیں ہے ذاتی فائدے بھی دیتے ہیں کہیں کوئی نوکری دیتی ہے کہیں نہ کوئی کام کرایا لیکن اگر نہیں دے سکے اجتماعی فائدے بھی دیتے ہیں وہ سڑک کی صورت دیتے ہیں وہ موٹر اگر دے سکے دیتے ہیں نہیں دے سکے کہیں نہ ظلم نہیں کیتا اور آج ہی وہ فخر اور گردن اونچی کر کے تورے سامنے بیٹھا کہ کوئی بندہ انگلی کھڑی کر کے یہ نہیں آ سکتا کہ یوسف رضا گیلانی عبد القادر گیلانی یہ زیادتی کر گئے سارے کام ایسا کوئی نہیں آ سکتا کوئی کام یہ اسی وہ گال کر سکتا ہے کہیں تے قبضہ پرچہ اے والا جبر اے نہیں کیونکہ اللہ تعالیٰ دی نیکیاں بے نیاز وڈیاں ہیں ٹھیک ہے اسا جڑا ایتھا خدمت کرے سو چنگائی کرے سو یا بڑا ہن دیکھو اے سو رزلٹ جڑے ویلے تہاڈے پولنگ تو رزلٹ آسے نا چنگے تو ول اے ایک فطرت ہے ایک سیاست دان دی سی ہے فلانے پولنگ تو گین کے آندے ہیں اندے ماں پیو یا استاد شاباش نے دیون والوں تا پڑھن تے دل نہیں کرے اور اگر کوئی شاباش مل وجے تو والا دا میں ہن اگلی کلاس میں ان کو بہتر کام کرے سا تے اگر سب کو تارے کوئی شاباش ملدی رہے تے اسا تہاڈی خدمت کریں دے رہا دیونی ہے سب کو سب کی تسا سب کو دیونی ہے رہنمائی تسا اگو ٹرنا اسا تہاڈے پچھو اسا تہاڈے کنڈ تے تسا اجن تک میں تہاڈے پچھلے احسانات دے بدلے وی نہیں لہا سکدا جڑا تو یوسف رضا گیلانی صاحب دا ساتھ دتا انہاں کو بھرپور ووٹ دتے ساکو ووٹ دیون والے تے گلا ہی نہیں ساکو تو ووٹ گنن والے تے گلا ہے جڑا جتی او شیر کو ہرایا تہاڈی موقتاں دتا اساں ساری زندگی تہاڈی خدمت کرے رہوں اے سوئی گئے سڑک سولنگ نالی کیا ہے ساری زندگی تہاڈی خدمت کروں تے والی اساں تہاڈے احساناں دے بدلے نہیں لہا سکدے پورے نہیں لہا سکدے تے اجن تک میں اپنی ذات کتنے تھوڑے کو ووٹ نہیں کیتا اجن تک تو نہیں کیتا 8 فروری کو دیسو نا میں ان کو پہلے بھی حاضر ہوں ان کو بعد تا ویسے ہی حاضر ٹھیک ہے ان شاء اللہ تعالی یہ گیا اے دیکھو عبد القادر گیلانی یوسف رضا گیلانی کامران مڈل فرق مڈل کوئی کہیں کوئی شے نہیں دے سکتا ٹھیک ہے وقت کو پہلے تے نصیب کو زیادہ کہیں کو نہیں ملتا اگر وقت تے تہاڈا نصیب ہے جڑی شے تورے کو ملنی ہے باویں سڑک باویں سولیں گے اگر وہ تورے نصیب میں ہے دنیا میں چاہنا کہ جی میری نیت صاف ہے کوئی تواری بہت سارے لوگ بیٹھے ہو اور تھوڑے دلوں کے اندر وڑ کے تو میں نہیں دیکھ سکتا تھوڑے دلوں کے راز اللہ کو پتہ لیکن میری دعا ہے میری دعا ہے اور میں اپیل کرنا تسا ہی دعا کرو کہ جڑیاں تواریاں امیداں اور توقعات سارے کو ہن اللہ تعالیٰ سب کو قابل بناوے اہل کرے ایسا تھوڑی امیدہ تے توقعات تے پورے لے سکتے ادا کرے سا سارے تھوڑے دوستاں کو کم کار ہی اسن سب کو دے رہے ہیں اجازت دین سے ٹھیک ہے ٹرانسفارمر پر مدنی گلائی سے پتہ جی یہ بہت اہم مسئلہ ہے ٹرانسفارمر پہ کروا دو نو لگ رہے ہیں یا کیا ہے اپ گریڈ نہیں نو لگ رہے ہیں نو لگ رہے ہیں کو کیڑی لگ دے سب دے لا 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 ل
لا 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 محمد بول فیڈر محمد بول فیڈر ڈیٹیل لکھ کے میاں صاحب میاں محمد عوام جڑی ہے نا لاری دا بہت روٹی جے پہ گئی ہے کھاواں چار چار چاہیے اڑے پنگا تو اے کام کو دبی رہے للی کام عوام عوام کو سارا کو چا کے گئی جے ماں بھری ونی تا کیا نہیں چاہتے ہو تیرا نصیب کیا نہیں دیا او ہے اے حالات اج اندا تھئی تھئی بیٹھن دے والی عوام چا کے چلی گئے چلو اللہ تعالی کا بالاں دے نصیب کیا نہیں تے میرے کو لگدے او میاں دے کی پکی پئی اندر نہیں منجن والی صبر کرو راس گلے ہے نا او میاں اے نے سارا کچھ ہے روٹی ودی ہو جائے ہائے بھائی تو صبر کر چورو چیئر مین کنو تو پوچھو کو کشا ملی ہے تو کو کشا ملی ہے چلو ماشاء اللہ میں کہ چاچو ہونے کنو پوچھ کنو نہ کشا ملی ہے تو دا کھر ہے تو کیا ملی ہے کیا نہیں ملی ہے اللہ ویدا کرے رہے پین ایلانی صاحب اسائی پیچو پیچو مجھے پیو پیدل بھائی سکتے ہیں مور تھا کہ تھر دیئے کار تو چلو پہ لائف چلا میں آنے سب مجھا آگیا کار تو چلو کیری کار مور تھا لکھنے کروا مور تھا ساری عوام سے ہی ہون وینی بیٹھے اسائی گھار وینے پہ ہم انہوں نے زیادہ شکریہ دا کرے ہیں حضور سے پیچھا گلانی تا پہت رہا ہے سائی سائی بلوگ دا کرے ہیں پہ اینڈ سردی کا زیادہ لگی پڑی تے اساں جلدے پیا ہن گھر او نہ او تھا سامنے پہنچ گئے اساں ہی ہن جلدے پیا اللہ حافظ